जी तो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फरीद ख़ान, एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। जैसा कि आपको पता है कि आजकल हम यूके आने के बाद, मेरे यूके आने के बाद, वर्क परमिट लेने के बाद जो कुछ मैंने फ़ेस किया उसका आज पार्ट 2 है। तो डिले के लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, कुछ मसरूफ़ियत रही, कुछ मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। तो अब लेके चलते हैं उस पार्ट से आगे कि क्या कुछ मैंने फ़ेस किया। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो सख्तियाँ वर्क परमिट हासिल करने के बाद मुझे फ़ेस करनी पड़ी वो पहले से भी ज़्यादा वर्ष थी। क्या हम आज 3 या 4 पॉइंट्स पे बात करेंगे। क्या मुझे वर्क परमिट लगने के बाद चीदे और उम्मीदें ने मेरा पासपोर्ट बआसानी दे दिया? क्या फतेह माशकी ने मुझे इसके वर्क परमिट लेने के बाद तंग करना या मालिकों से चापलूसी करके मेरे साथ सख्तियाँ करवाना बंद कर दिया? क्या जो है मुझे काम पे आसानियाँ पैदा हुई वहीं पर जहाँ पर मेरा वर्क परमिट लगा था, या कुछ मुश्किलात फेस करनी पड़ी, या दीगर मामलात मेरे ठीक रहे, या मैं सब कुछ एज इट इज़ फेस करता रहा? सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि जैसे मेरा वर्क परमिट लगा और मुझे अपना वहाँ पर प्रॉपर एम्प्लॉय करके काम पे रखा गया, तो वो मैं बताता चलूँ आपको कि उन्होंने मुझे वहाँ काम तो दिया और मालिकान की कोशिश थी कि मैं हर सेक्शन में काम सीख के एक्सपर्टीज़ जो हैं उनमें हासिल करूं और उनके लिए ज़्यादा कारामद हूं। लेकिन फतेह माशकी ने अपना किरदार अदा किया और उसकी भरपूर कोशिश ये रही कि वो किसी तरीके से भी मुझे कहीं पर भी एडजस्ट होने ना दे, किसी शोबे में कामयाब ना होने दे। लेकिन ये एक खुदादा सलाहियत थी कि मैं हर काम को आसानी और अपने तालीम याफ्ता होने की बुनियाद पर सीखता रहा और कोशिश की कि मैं इम्प्रूव करूं डे बाय डे। जो सबसे ज़्यादा चुभती थी ये बात फतेह माशकी को, वो मुझसे कोई ना कोई उल्टा काम या कोई मेरे पास ऐसी चीज़ जिससे मालिक चिढ़ते थे वो रख के चला जाता था कि जी मालिकान ने ऑर्डर दिया है, कबाब तैयार कर दें या कोई और चीज़ तैयार कर दें। मैं तैयार करके रख देता था, बाहर जाके वो उनको शिकायत लगा देता था कि ये इसने अपने खाने के लिए ये चीज़ लगा के रखी है और ये जो है चोरी कर रहा है। मतलब वो घटिया हरकतें, जिन बातों से मालिकान चिढ़ते थे वो वही काम करता था और उन्हें मेरे ख़िलाफ़ भड़काता रहता था मुख्तलिफ़ अंदाज में, ताकि जो है मेरा पता यहाँ कट जाए और वो वहाँ पर अगले 40-50 साल के लिए और नौकर बना रहे और नौकरी करता रहे। जैसा कि मैंने बताया आपको कि वो बिल्कुल फर्श पे लेट जाता था और दुम हिलाता था मालिकों के आगे पीछे, और किसी को या किसी की अहमियत मालिकों के सामने बनने नहीं देता था। अब मैं बताता चलूँ आपको, उस टॉपिक पे आते हैं कि क्या मेरा पासपोर्ट वर्क परमिट लगने के बाद, स्टैंप होने के बाद मुझे वापस किया गया? मुझे बिल्कुल वापस नहीं किया गया पासपोर्ट, और मैं दरमियान में था कि मुझे अभी तक ये भी नहीं बताया जा रहा मेरा वर्क परमिट लगा है या नहीं लगा, मैं लीगल या इलीगल काम कर रहा हूँ। लेकिन मुझे पासपोर्ट की कोई सुनगुन नहीं थी। और चूँकि मैंने आपको बताया या मैं अब आपको बताने जा रहा हूँ कि पाकिस्तान में मैं शोबा सहाफ़त में से तकरीबन कोई 8-9 साल मुंसलिक रहा हूँ और क्राइम रिपोर्टिंग, कोर्ट रिपोर्टिंग और दीगर जो है क्या कहते हैं मिनिस्ट्रीज़ और डिपार्टमेंट्स, उनमें मैं अपना एक ख़ासा तजर्बा रखता हूँ सहाफ़त के हवाले से, और मुझे पता है क्या क्या सोर्सेज होते हैं जो मैंने कोशिश की और उनको समझने की कोशिश की, साथ साथ कि मैं अपना किसी तरीके से अपने पासपोर्ट तक रसाई हासिल कर सकूं, क्योंकि मुझे अभी तक ये नहीं पता था कि मैं इन हूँ या आउट हूँ, मुझे मेरा वर्क परमिट लगा है या नहीं लगा। इन्होंने बदज़ातों दोनों ने, चीदे और मीदे ने, वो पासपोर्ट गायब कर दिया। तकरीबन
5-6 مہینے بعد جو مجھے مسلسل تنگ کیا جا رہا تھا، مجھے بتایا نہیں جا رہا تھا میرے پوچھنے پہ کہ تو کام کر، فکر نہ کر، ہم تیرا لگوا دیں گے۔ مجھے جو متعلقہ وکیل تھے یہاں پر روچڈیل میں، ان کا نام پٹیل تھا، مسلم تھے اور انڈیا ان کی بنیاد تھی، ان کے والدین کی۔ میں نے ان کو فون کیا کیونکہ مجھے بتایا گیا تھا کہ اگر یو کے اندر وکیل، پاکستان میں تو کوئی قانون نام کی چیز نہیں ہے، وکلا جو مرضی چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں، یا ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ اپنی مرضی کرتے ہیں۔ یہاں پر رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یو کے قوانین اور ضوابط کے مطابق جو ہے وکلا پابند ہیں کہ وہ اپنے کلائنٹ سے کسی قسم کی کوئی بات نہ چھپائیں اس کی آئی ڈی کے حوالے سے، اور کسی قسم کا کوئی ابہام پیدا نہ کریں، ورنہ ان کے لائسنس جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ میں نے اس پہ پورا ورک آؤٹ کیا، انفارمیشن کلیکٹ کی، جیسا کہ میں بتا چکا ہوں آپ کو کہ میں پاکستان میں صحافی تھا، اور ان باتوں کی انفارمیشن نکالنی میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا یہاں پر۔ خیر، میں نے جناب پٹیل صاحب کو ایک مضبوط فوٹنگ پہ رہ کے فون کیا، ساری انفارمیشن میں لے چکا تھا۔ پٹیل صاحب کو میں نے گزارش کی کہ میں اپنے امپلائر کے ساتھ چیدے اور میدے کے ساتھ آپ کے پاس آئے تھے، ہم آج سے 6-8 مہینے پہلے، اور ورک پرمٹ جو ہے وہ اپلائی کیا گیا تھا ریسٹورنٹ کا ایز اے شیف، تو میرے پاسپورٹ میرے تک نہیں پہنچ سکا۔ پٹیل صاحب حیران ہو گئے، یقین کریں کہ وہ حیران ہو گئے کہ مجھے جو ہے پاسپورٹ نہیں دیا گیا۔ وہ کہتے ہیں تقریباً آج سے 3-4 مہینے قبل میں نے آپ کا پاسپورٹ انہیں ڈسپیچ کر دیا تھا ریسٹورنٹ کے ایڈریس پہ یا ان کے چیدے میدے میں سے کسی کے پاس۔ تو یہ میرے لیے بڑی حیرانگی کی شاکنگ بات تھی، اور مجھے امید تھی کہ یہی اطلاع مجھے ملے گی کہ ان کے پاس ہے، لیکن وہ مجھ سے چھپا رہے ہیں۔ میں نے خیر پٹیل صاحب کو کہا، پٹیل صاحب پاسپورٹ میں نے آپ کے ہاتھ میں دیا، آپ کے ہاتھ میں تھمایا ذاتی طور پہ، اور میں نے اپنی فیس بھی ہوم آفس کی پے کی، آپ کی فیس پے کی اپنی جیب سے، حالانکہ یہ امپلائر کا، آپ کے مالک کا حق ہے کہ اگر وہ آپ کو امپلائی کر رہا ہے، ہوم آفس کی فیس اور وکیل کی فیس، یہ تمام سرکاری فیسیں اس کی ذمہ داری میں آتی ہیں، لیکن انہوں نے میری جیب سے چیدے اور میدے میں نکلوایا۔ خیر میں نے دی، تو جب میں نے ان سے یہ بات سنی تو میں نے پٹیل صاحب کو کہا جی میری آئی ڈی پاسپورٹ ہے اور وہ میرے پاس یہاں موجود نہیں، میں فارنر ہوں، تو میرے پاس آئی ڈی نہیں پہنچی۔ انہوں نے کہا جی آپ فکر نہ کریں، میں ان سے رابطہ کرتا ہوں چیدے اور میدے سے۔ خیر جی چیدے اور میدے کو جیسے ہی پٹیل صاحب کا فون گیا وکیل صاحب کا کہ بھئی آپ کا کلائنٹ تو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ لا سوسائٹی جائے گا، اگر میں نے اس کا پاسپورٹ نہ دیا تو میرا جو ہے وکالت کا لائسنس جا سکتا ہے۔ پٹیل وہ جو ہے چیدہ اور میدہ ان دونوں کے ہاتھ پاؤں پھول گئے، بالکل وہ خپتی بن گئے دونوں، اور پریشان ہو گئے کہ یہ تو ڈھول ہمارے۔ جب انہوں نے فتح ماشکی سے اور دیگر افراد سے، خاص کر ان کا خاص رائٹ ہینڈ فتح ماشکی تھا جو مینیجر ہے، جیسا کہ آپ کو میں بتا چکا ہوں، اس کو دینے میں ماشکی بھی کہتے ہیں اس فیملی کو، اور موچی بھی کہتے ہیں، آپ نے سمجھ جانا جب میں یہ کہوں۔ اور اس کا ایک بھائی فیقہ پٹواری دینے میں شیطان کی طرح مشہور ہے، اور اس کا یہی کام ہے 2 نمبری کے لوگوں کے کاغذات جو ہیں وہ تیار کر کے ان کو بلیک میل بھی کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جب انہوں نے مشورہ کیا تو فتح ماشکی نے بھی بتایا کہ بندہ بڑا تیز ہے، اگر آپ نے اس کا پاسپورٹ نہ دیا تو یہ آپ کے لیے مسائل پیدا کرے گا۔ تو اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے جناب اپنا اگلے دن فون آتا ہے، میں منہ ہو چکا تھا ان کے گھر سے، کیونکہ وہ ضلالت جو انہوں نے کی 50 پاؤنڈ پر ہفتے کے حساب سے 200 پاؤنڈ مہینہ مجھ سے وہ کرایہ لے رہے تھے، لیکن پوری دنیا ویسٹ یارکشائر پورے میں، لیڈ، بریڈ فورڈ اور پورے انگلینڈ تک، لندن تک، سب کو انہوں نے بتایا ہوا تھا کہ یہ ہمارا مہمان ہے، اور بے غیرتی کی انتہا کہ 50 پاؤنڈ ہفتہ
اور 200 پاؤنڈ مہینہ مجھے کرایہ گھر کا کمرے کا چارج کر رہے تھے. میں کس قسم کا مہمان ہوں؟ یہ تو مجھے خود شرم آ رہی تھی, ان بے شرموں کو تو شرم کیا آ رہی. خیر جی, اگلے دن مجھے فون آتا ہے, میں جس گھر میں موو ہو گیا تھا, کہ جناب ہم آپ کو ملنے آ رہے ہیں. دونوں انکل, ایک بڑا شیطان انکل جو کالے سام سے زہریلا, اور چھوٹا انکل جو ہے وہ سفید بھیڑیا, دونوں جو ہے وہ مجھے فون کرتے ہیں جی کہ ہم آپ کو ملنے آ رہے ہیں, آپ تیار رہیں. میں نے کہا جی ٹھیک ہے, میں تیار ہوں, آپ اگلے 1-1.5 گھنٹے میں آ جائیں. مجھے جناب بڑے پروٹوکول سے, جو اپنے میرا خیال ہے انہوں نے کسی بڑے کو بھی نہیں دیا پروٹوکول, مجھے جناب فون کیا, میٹھے بن گئے, پتہ پھنسنے کا پھندا گلے میں آ گیا. اس کے بعد جناب مجھے فون کیا, 1-1.5 گھنٹے میں پہنچ گئے. میں تیار ملا, میں جناب مجھے بٹھایا گاڑی میں, جی چلیں جی آپ کو چلتے ہیں, ملتے ہیں, بیٹھتے ہیں, ہمارے ساتھ چلیں. میں نے کہا پتہ نہیں کہاں شیطان ہیں دونوں, کہاں لے کے جا رہے ہیں مجھے. اور یہ لیڈ اور بریڈ فورڈ بڑے اچھی طریقے سے جانتا ہے, اور لیڈ, بریڈ فورڈ یا ہڈرسفیلڈ کا میں نام لوں تو آپ لوگوں کو سمجھ آ جانی چاہیے ریسٹورنٹ کی, کہ جو جاننے والے ہیں میرے پرسنل, جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہے, اور جن کو بھی یہ واقعات میں نے بتائے ہیں, جو انہوں نے بے شرمی کی حدیں پار کی ہیں, ان سب کو پتہ ہے کہ ریسٹورنٹ ایکچولی موجود کہاں ہے. لیکن میں مجبور ہوں یوٹیوب کی جو ہے ٹرمز اینڈ کنڈیشن کے حوالے سے ایگزیکٹلی نہیں بتا سکتا. ان تینوں شہروں میں سے آپ سمجھ جائیں. خیر جی, مجھے بٹھایا گاڑی میں, میٹھی میٹھی باتیں کی جو انہوں نے کبھی کی ہی نہیں مجھ سے. جناب مجھے بڑے شیطان کے گھر, شیدے کے گھر لے گئے. وہاں لے جا کے جناب چائے بنائی, بیویاں تو دونوں کے گھر میں نہیں تھی, پاکستان گئی ہوئی تھی. چائے بنا کے لے کے آئے جناب, مجھے چائے پلائی, اور اچانک آنکھیں بند کرو, ڈرامے بازی شیدے نے اور میدے نے آنکھیں بند کی, میرا پاسپورٹ میرے ہاتھ پر آ گیا. دیکھا, ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا, آپ کا ورک پرمٹ لگوا دیا ہے, اور اب جو ہے نا یہ آپ کا پاسپورٹ آپ کو دے رہے ہیں. یہ دیکھیں 36 منتھس کا لگا ہے. اندازہ لگائیں, اتنے بڑے شیطان, بڑے بڑے شیطانوں سے سامنا ہوا پاکستان میں. ان سے بڑا شیطان دنیا میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا, ان سے بڑا منافق کوئی دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے, وہ ہوا. اس کے ساتھ ایک واقعہ ایسا ہے کہ جو میں بھول گیا آپ کو بتانا, کہ جب میں نیا ان کے پاس کام پہ لگا, پاسپورٹ بھی میرے پاس نہیں تھا. انہوں نے اپنا ایک ورکر جس کا نام عبد الرحیم, اور اس کی شکل جو سابقہ سنگر ہے جو اب اس دنیا میں موجود نہیں ہے, ایلوے پریسلے سے بہت زیادہ مشابہت تھی اس کی شکل کی, اس کا نام ایلوس تھا. چیدے اور میدے نے مجھے اپنے آپ سے امپریس کرنے کے لیے اور ڈرنے کے لیے فتح نائی کے مشورے پر انہوں نے اس کی کسی مجبوری کو خریدا, اور انہوں نے میرے اوپر اس سے حملہ کروایا. حملہ کروا کے مجھے جو چھڑانے والے تھے وہ 4 بندے میرے ہاتھ پہ گرے, اور میرے ہاتھ کی جو رسٹ تھی وہ ڈیمیج ہو گئی, کیونکہ اسے, میں کام کر رہا تھا کچن کے اندر, اس نے پیچھے سے آگے مجھے تھپڑ مارا کہ شاید میں ڈر جاؤں گا, یہاں کا بورن لڑکا ہے اور میں اس کا کچھ نہیں کر سکوں گا. میں جناب چونکہ بتا چکا ہوں آپ کو, میں شیر تھا, میں 20 میں بھی پاکستان میں بھاری رہا ہوں. میں نے جناب جب اسے تھپڑ مارا پہلا, اس کے بعد میں نے اسے پکڑا گریبان سے, میں نے بھی 2-3 تھپڑ لگائے. لیکن اس دوران کیا ہوا کہ چھڑانے والے سارے سٹاف کے 6-7 بندے اور ڈلیوری ڈرائیور سمیت 8 بندے اکٹھے ہو گئے, اور انہوں نے چھڑانے کی کوشش کی. ایک طرف اسے کھینچ رہے, ایک طرف مجھے کھینچ رہے. میرا جناب میرے ہاتھ پہ 3-4 بندے آگے گرے, اور میری جو کلائی ہے یہ پاسبل فریکچر کہتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے جی, انہوں نے یہ ڈرامہ کھیلا کہ اب یہ اس کے بعد ہمارے سامنے سر نہیں اٹھائے گا اور پاسپورٹ نہیں مانگے گا. لیکن انہوں نے کیا پتا تھا کہ میں شیروں کا شیر ہوں پاکستان میں بھی, اور یہاں میں لومڑی بن کے یا بلی بن کے ان کی چاپلوسی نہیں کروں گا. یہ سب سے زیادہ تکلیف تھی, اور یہ اس کی فتح ماش کی کوشش رہی ہے کہ میں مالکوں کے آگے لیٹ جاؤں, لمبا پڑ جاؤں, لیکن میں اس جیسا بے شرم اور بے غیرت تو بن ہی نہیں سکتا. میں غیرت مند انسان تھا اور پڑھا لکھا تھا, اور وہ میٹرک فیل تھا پاکستان سے. اور یہ وہی طبقہ ہے زیادہ جو ہمارے گھروں میں کوئی مالی کا کام کرتا ہے, کوئی ڈرائیوری کا کام کرتا ہے, ان کو یہ زیادہ تکلیف ہے. اور یہ اس طرح کا طبقہ وہاں بھی ظاہرہ مالکان سے نفرت رکھتا ہے, اور یہاں پر بھی یہی کچھ ہے. تو جناب مجھے امپریس کرنے کے لیے انہوں نے یہ کیا, اور اس کے بعد دونوں بڑے انکل
काला सांप और भेड़िया। अगर उनको तशबीह ना दी जाए इससे तो काम नहीं होगा। और फतेह माशी, तीनों गायब हो गए। और इन्होंने फतेह माशी को मेरे पीछे लगा दिया कि मालिकों ने कुछ नहीं देना। हालांकि जब आप ज़ख्मी हो जाएं, आपको कोई बंदा एम्प्लॉय कर ले, उसकी जो पूरी तनख्वाह है वो आपके घर तब तक पहुंचाएगी सरकारी तौर पे, यूके के कवानीन और ज़वाबित के मुताबिक। अपना जो मालिक है वो आपको पूरे महीने की तनख्वाह आपको सिक नोट के ऊपर या ज़ख्मी होने की सूरत में या बेड रेस्ट पे होने पे वो आपको पे करेगा आपके अकाउंट में। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फतेह माशी को इन्होंने लगा दिया मेरे पीछे कि मालकान ने कुछ नहीं देना। वो चापलूस था, चमचा था उनका, और उनका राइट हैंड था। उसने मुझे ये बताना शुरू कर दिया और डराना धमकाना शुरू कर दिया कि ये तुम्हें कुछ नहीं देंगे, तुम्हें इस टूटे हुए हाथ से जाके जॉब ढूंढनी पड़ेगी और नौकरी करोगे। वो पैसे भी मेरे खा गए। और ये सारी जो पूरी चापलूसी थी या चमचेगिरी थी, ये फतेह माशी की थी। मुझे कुछ नहीं मिला। और अंकल ऐसे गायब हुए। 12 हफ्ते का प्लस्तर या 8 हफ्ते का मुझे प्लस्तर लगा इस रिस्ट पे, इस कलाई पे। लेकिन किसी ने फ़ोन करके मेरा हाल पूछने की दोबारा ज़हमत नहीं की, बल्कि 12वें वीक जो चीदा था उसका फ़ोन आया, जी आपकी जो है रिस्ट, उसकी जब प्लास्टर खुल गया है। मैंने कहा जी मैं आज ही याद आया हूँ, इससे पहले मैं मर चुका था आपके लिए। ठीक है जी, अब काम की बारी आई तो मैं आपको याद आ गया हूँ। खैर, बेशर्मी और बेहयाई की हदें क्रॉस करने वाले दोनों सीधा और मीदा मुझे उठा के काम पे ले आए। अगले दिन 12 वीक के बाद मैं आ गया। और मुझे पता था एलविस का कोई कसूर नहीं है, उसकी किसी न किसी ज़रूरत या मजबूरी का फतेह माशकी ने, सीधे और मीदे ने फ़ायदा उठाया। उसे 200-300 पाउंड दे दिए होंगे उसकी ज़रूरत पूरी करने के लिए। उसने वो पैसे ले के ना चाहते हुए भी मेरे ऊपर अटैक किया। और ये असॉल्ट था। अगर मैं चाहता मालकान को भी फंसवा सकता था इस मामले में कि उनके कहने पे ये सब कुछ हुआ है, और उस गरीब आदमी को भी। लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया, मैंने कोई ऐसा स्टेप नहीं उठाया। मैंने फिर भी साबित कदम रहा हूँ। उसके बाद भी मैंने इनसे ना, इन्होंने जो कोशिश की थी कि मैं इनसे डरता रहूँगा, इनसे मैं बहुत ज़्यादा खौफजदा हो जाऊँगा। ठीक है, जैसा कि मैं बता चुका हूँ आपको, मैं ऐसे 50 पे भी भारी था पाकिस्तान में। यहाँ डरने का सवाल ही पैदा नहीं होता। यहाँ तो हर बंदे को अपनी आज़ादी है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ कि फतेह माशकी ने जब ये देखा कि इसको मैंने अपनी तरफ से मार पड़वाई है, जो कि नहीं थी, मार पड़वाई है, अब ये डर जाएगा, ये सहम जाएगा, ये खौफज़दा हो कि ये अभी भी मुझे मशवरा देता रहा है कि तुम यहाँ से काम छोड़ जाओ और तुम वर्क परमिट लग गया है, अब तुम जा सकते हो, कहीं भी जा सकते हो, जाके सेटल हो सकते हो। तो मैंने ऐसा नहीं किया, मैं वहीं रहा। उसके सीने पे रोज़ बरोज़ जो है सांप जो है उलटता पलटता था, और उसके चेहरे के इम्प्रेशंस बताते थे कि वो कितना मुझसे नाला है, कितना नाराज़ है कि मैं यहाँ टिक के रह गया हूँ। मैं वहाँ पर टिक गया क्योंकि ये एक जाहिलियत की सोच थी और एक जाहिल की सोच थी कि मैं अगर वहाँ टिक गया तो उसकी छुट्टी हो जाएगी। लेकिन राज़त तो अल्लाह ताला की ज़ात है, उसको पता है कि उसने किसको किस तरह रिज़्क़ देना। उसके बाद वो दूसरे हथकंडों पे उतर आया, दूसरे जो वर्कर थे पुराने थे उनमें से, और वो उसके कहने पे मुझे दबाते थे और मुझे कोशिश करते थे कि लेट डाउन करें किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी के प्रेशर में तंग आके मैं जो है उस रेस्टोरेंट को छोड़ के और चला जाऊं, अपने स्टेटस को आग लगा लूं, तबाह बर्बाद कर लूं अपने स्टेटस को। लेकिन मैं वहीं रहा और वहीं मैंने कोशिश की, और ये उसके लिए बहुत ज़्यादा फतेह माशकी के लिए पेनफुल था। और जो है मालिक थे वो भी तंग थे कि हमने इसे दबाने की कोशिश की, ये तो उल्टा हमारे सामने खड़ा होकर काम कर रहा है, और मैं ज़ाहिर है उनकी तमाम तर कोशिशों को मैंने नाकाम बनाया। अब इस टॉपिक को हम कंटिन्यू करेंगे। आज तक के लिए इतना ही। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और कोशिश कीजिएगा इन तमाम बातों को समझ के, हर लिहाज से मेक श्योर करके फिर वर्क परमिट पे आएँ और अपनी तसल्ली करें, क्योंकि इस वक्त यहाँ पर हज़ारों नहीं लाखों केयर वीज़े पे आए लोग धक्के खा रहे हैं, और बाद में तो वापसी का करोड़ 1.5 करोड़ रुपया खर्च के फैमिली के साथ आए हैं। यहाँ आके एक टके की जॉब नहीं मिली, वो बेचारे मजबूर होके वापस पाकिस्तान
ایشیا اور جہاں جہاں بھی ان کی ایشیا میں رہائشیں ہیں وہ وہاں کا واپسی کا سفر باندھ چکے ہیں۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔